محمد و آل محمد صلی السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی کان موجودا قبل حدوث الاشیاء وتبعد فناء الاشیاء تفرد بالاولیت والقدم وبصم کل شیء ما عداه بالفناء والعدم کما قال عز شانہ کل شیء حالک للہ وجہہ وکل نفس ذائقۃ الموت وقال كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سبحان من لا يخفى عليه اختلاف الديار ولا يعزو عن معاش العباد في الخلوات سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره نشهد أن لا إله إلا هو الملك الذي لا ينازع في ملكه ولا يصاب في حكمه يعذب من يشاء وما يشاء كيف يشاء تعذيب المسلمين عدل وعفو وتفضل ونشهد أن محمدا سيد المرسلين وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وعلى الهداة المهديين من ركب سفينتهم نجا واهتدى ومن تخلف عنها زل فغرق وهوى أوصيكم عباد الله بدرجة الإسلام بالتقوى فإنه حبل متين وقربة وسطى وبمبادرة الموت قبل حلوله وإعداد العمل الصالح قبل نزوله فإنه وارد واقع نازل أو كنتم في بروج مشيدة الله الله عباد الله فإن كل حي في الدنيا إلى فناء وكل مدة فيها إلى انتهاء فواعجبا كيف هذه الغفلة وإنما نحن ترك الوقوف من أبناء السبيل سيسرق عليهم ذبل الرحيل فيرتحلون عما قليل وأسفا إلى مكف اقتدار للبلاء محفوظة بالغدر معروفة لا يدوم أحوالها ولا يحزن العيش فيها مذموم والأمان فيها معدوم كيف لا تعتبرون إخوانكم قد سلكوا في بطون الغرفة سبيلا وفقدت أجسادهم وعميت أخبارهم أمدا طويلا جيران لا يتناسون وأحباء لا يتزاورون وغربتا من بيت وحدتنا ومنزل وحشتنا ومحط حفرتنا ومفرد غربتنا ومصيبتا ما أسرع الطلب وأبعد السفر وأقل الذات وأنفسا إذا أسلمنا الأحباء إلى الملائكة الغلاظ الشداد وحسنا في الغطاء كنا عن خواتي الأحباء والأقرباء وأقلت الديدان محاسننا وتصرمت الأعضاء فليبكي الباكون قبل أن لا ينفع البكاء وليستغفرن عن الخطيئات التي تحول بين الأمهات والآباء إن أحسن الحديث وأبلغ الموعظة پیغمبر خطی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ دیکھو جو شخص اس مہینے میں سنتی نمازیں ادا کرے گا اللہ اسے جہنم سے آزادی کا پروانہ دے دے گا اور جو شخص واجب نمازیں ادا کرے گا تو دوسرے مہینوں کی نسبت 70 نمازوں کا ثواب اسے عطا کرے گا. جو شخص بھی اس مہینے میں مجھ پر صلوات بھیجے گا عمل کے پلے کو بھاری کر دے گا. جس دن لوگوں کے پلے ہلکے ہوں گے
اور جو شخص بھی اس مہینے میں قرآن کی ایک آیت کی تلاوت کرے گا تو اللہ دوسرے مہینوں کی نسبت اسے ایک ختم قرآن کا ثواب عطا کرے گا۔ اس پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے بار الہ ہم سب کو معاف فرما، ہماری خطاؤں اور غلطیوں سے درگزر فرما، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ سیدنا و نبینا و شفیع المذنبین ابی القاسم محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اما بعد فقد قال اللہ الحکیم فی القرآن الکریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على سید المرسلین و شفیع المذنبین نبینا محمد صلی اللہ علیہ و آلہ۔ امام المسلمین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ، وعلی سیدت نساء العالمین وبعثت خاتم النبیین سیدتنا فاطمہ بنت رسول اللہ صلوات اللہ علیہا۔ الحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلا وعلي بن الحسين ابن علی و جعفر ابن محمد و موسی ابن جعفر ابن علی وعلی ابن محمد و
ابن علی علیہم الصلاۃ والسلام اللهم صل على مولانا صاحب الزمان اللهم صل على محمد وآل محمد ما هي آثار البدع والطغيان خادم أبنية الشرك والنفاق صلوات اللہ و سلامہ علیہ اوصیکم عباد اللہ و نفسی بتقوی اللہ میں خود اپنے کو اور آپ سب کو تقوی الہی اور عبادت و اطاعت پروردگار عالم کی وصیت و نصیحت کرتا ہوں. ایام شہادت امیر المومنین، شبہ قدر اور اعتکاف، جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے یہ سال یعنی رمضان المبارک 1440 ہجری امیر المومنین کی شہادت کے 1400 سال پورا ہونے کا سال ہے. مناسبت سے امیر المومنین کی کچھ خصوصیات جن کا ذکر خود نہج البلاغہ میں ہے، امیر المومنین کی جو خصوصیات ہیں جن کا ذکر خود مولا نے اپنی زبان سے کیا ہے، ان میں سے پہلی چیز ہے ایمان. سب سے پہلے اللہ کی وحدانیت اور رسول کی رسالت کی گواہی دینے والے اور اس موقع کے چشم دید گواہ کہ جس موقع پر حضور پر پہلی وحی آئی ہے کہ جہاں غار حرا میں حضور تنہا تشریف لے جاتے تھے، کوئی پیغمبر کے ساتھ نہیں ہوتا تھا. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ میں ساتھ ہوتا تھا، اور جب پہلی وحی آئی ہے تو اس موقع کے اوپر میں حضور کے ساتھ تھا. میں نے چیخ سنی جیسے کوئی رو رہا ہو. میں نے کہا حضور یہ کون ہے؟ پیغمبر نے فرمایا کہ یہ شیطان ہے کہ جو آج مایوس ہو گیا ہے. اے علی دیکھو، جو میں دیکھتا ہوں وہ تم دیکھتے ہو، جو میں سنتا ہوں وہ تم سنتے ہو. اے علی تم میرے جانشین ہو، تم میرے وصی ہو، اور جہاں خود امیر المومنین نے ذکر کیا ہے اس موقع کا، وہیں خود پیغمبر اگر کسی کو کل ایمان کی سند دیتے ہیں تو وہ مولا امیر المومنین ہے. کل ایمان، دیکھو ایمان علی ہیں، اگر علی سے تم وابستہ ہو تو مومن ہو، اور اگر علی سے وابستہ نہیں ہو تو تمہارا ایمان سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے کہ کل ایمان علی ہے. دوسری چیز
اور دوسری خصوصیت حالات پر گہری نظر، یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، بہت اہم ہے ہر انسان کے لیے، ہر سماج اور ہر معاشرے کے لیے حالات کے اوپر گہری نظر ہے. اس وقت کیا سچویشن ہے، کیا حالات ہیں، ان حالات میں ہم کو کرنا کیا ہے. بہت سے لوگ حالات سے گھبرا کے گھروں میں بیٹھ جاتے ہیں. امیر المومنین کے لیے بھی کہا جاتا ہے یہ خاموشی کا زمانہ، گھر میں بیٹھ گئے تھے. نہیں، گھر میں بیٹھنے کا مطلب یہ نہیں تھا وہاں پر کہ امیر المومنین کچھ کرتے ہی نہیں تھے، کچھ کہتے ہی نہیں تھے، کچھ سنتے ہی نہیں تھے. اگر امیر المومنین کچھ کرتے نہیں تھے، کچھ کہتے نہیں تھے، کچھ سنتے نہیں تھے، تو پھر اسی خلافت کے زمانے میں کیوں خلیفہ بار بار کہہ رہا تھا کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا. یہ خود جملہ اس بات کی دلیل ہے کہ علی خاموش نہیں بیٹھے، بلکہ جب جب اسلام کے اوپر اور دین کے اوپر وقت پڑا ہے تو یہ علی ہی تھے کہ جنہوں نے آنے کے بعد مشکل کشائی کی ہے، اور ان مشکل گتھیوں کو اور مشکل گروہوں کو کھولا ہے مولا نے. اگرچہ پیغمبر کے انتقال کے بعد امت اختلاف میں پڑ گئی اور پیغمبر ختمی مرتبت نے اللہ کے حکم سے جس خلافت کو علی کو سونپا تھا اسے غصب کر لیا، لیکن کسی کا ذکر 62 نمبر کے خط میں مولا امیر المومنین اس طریقے سے کرتے ہیں کہ جو مالک اشتر کے ذریعے سے مصر کے لوگوں کے نام آپ نے لکھا تھا، اس میں مولا فرماتے ہیں کہ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اتنی جلدی اس منصب کو ان کے اہل بیت سے اس طرح موڑ دیں گے اور مجھ سے اس طرح دور کر دیں گے. میں نے اچانک دیکھا کہ لوگ ایک شخص کی بیعت کے لیے ٹوٹے پڑ رہے ہیں، تو میں نے اپنے ہاتھ کو روک لیا یہاں تک کہ میں نے اپنے ہاتھ کو روک لیا یہاں تک کہ میں نے دیکھا کہ لوگ دین اسلام سے واپس جا رہے ہیں، خارج ہوئے جا رہے ہیں دین اسلام سے اور پیغمبر کے قانون کو برباد کر دینا چاہتے ہیں. تو مجھے یہ خوف محسوس ہوا کہ اگر اس رخنے اور بربادی کو دیکھنے کے بعد بھی میں نے اسلام اور مسلمانوں کی مدد نہ کی تو اس کی مصیبت روز قیامت اس سے کہیں زیادہ ہوگی جو آج اس حکومت کے چلے جانے سے سامنے آ رہی ہے، جو صرف چند دن رہنے والی اور ایک دن اسی طرح ختم ہو جائے گی جس طرح سراب سے ریت سے چمک ختم ہو جاتی ہے. یہ دنیا، یہ حکومت، یہ تو سب ختم ہو جانے والا ہے، لیکن یہ ہدایت باقی رہنے والی ہے. تو حالات پر گہری نظر اور اس کے بعد خود ایکشن لینا، فیصلہ کرنا کہ ہم کو کرنا کیا ہے. تیسری جو خصوصیت مولا امیر المومنین کی ہے کہ جو خود نہج البلاغہ میں جس کا ذکر مولا نے کیا ہے، لوگوں کو اجتماعی حقوق سے آگاہ کرنا. دیکھیے، کچھ حقوق ہمارے اوپر انفرادی ہوتے ہیں، ویکتیگت، اور کچھ حقوق ایسے ہیں جو اجتماعی ہیں، سماجی حقوق ہیں. دو سو 216 نمبر کا خطبہ ہے، اس میں اسی حق کی طرف توجہ دلاتے ہوئے مولا فرماتے ہیں کہ اگر کوئی
ہستی ایسی ممکن ہے جس کا دوسروں پر حق ہے اور اس پر کسی کا حق نہیں تو وہ صرف پروردگار کی ہے. لیکن اس کے باوجود آپ ملاحظہ فرمائیں کہ اس میں بھی بندوں پر اگر اپنا حق اطاعت قرار دیا ہے تو اپنے فضل و کرم اور رحم سے اس احسان کی اس احسان کی وسعت کی بنا پر ان کا حق قرار دے دیا ہے کہ انہیں زیادہ سے زیادہ ثواب عطا کرے. جبکہ کوئی حق نہیں بنتا تھا, بھائی ہم بندے ہیں, ہم کو تو جیسے حکم ملا ہم کو ویسے کرنا ہے, اس کے مقابلے میں ہم کو اللہ کچھ دے یا نہ دے, لیکن پھر بھی یہ اس کا فضل, پھر بھی یہ اس کا کرم کہ اگر ہمارے اوپر اللہ نے کچھ واجبات رکھے ہیں, ہمارے لیے کچھ قانون قاعدے بنائے ہیں, تو اس کا بھی اس نے ثواب رکھا کہ اگر تم یہ کرو گے تو دیکھو ہم یہ تم کو دیں گے. چوتھی خصوصیت مولانا المومنین کی وہ ہے تنہائی اور مناجات. عام طور سے جو میدانوں کے لوگ ہوتے ہیں, جو بہادر ہوتے ہیں, جو شہ سوار ہوتے ہیں, بہت کم دیکھا گیا ہے کہ ایسی خصوصیتیں ان کے یہاں ہوں. امیر المومنین اس ہستی کا نام ہے کہ جہاں ان تمام عظمتوں کے ساتھ کہ جن عظمتوں کے مالک مولانا المومنین ہیں, جب محو مناجات ہوتے تھے تو اس طرح اس کی عظمت کا اقرار کرتے تھے کہ جیسے خود بہت ہی چھوٹے. الہی انا عبدک الضعیف الحقیر المسکین المستقین, بہت چھوٹے بہت معمولی. اور اسی کا تذکرہ ایسے ہی ایک دعا نہج البلاغہ میں ملی. 78 نمبر کا ایک خطبہ ہے جس میں ایک دعا ہے, لیکن آپ اس دعا کے جملوں کے اوپر غور کریں کہ تنہائی میں مولا کیسے مناجات کرتے تھے. آپ ایک تو مسجد میں اور امام باڑے میں شبہائے قدر میں اور دوسرے موقعوں کے اوپر اور شب جمعہ میں ایک ساتھ دعا کرتے ہیں, اس کا بھی اپنا ایک مقام ہے, اس کی بھی اپنی ایک حیثیت ہے. ایک یہ ہوتا ہے کہ تنہائی میں انسان اللہ سے محو مناجات ہو, راز و نیاز کرے, دل کی بات کہے, اس لیے کہ دلوں کو جاننے والا وہ ہے. لہذا یہ جو دعا ہے, خدایا میری ان باتوں کو معاف کر دے جنہیں تو مجھ سے بہتر جانتا ہے, اور اگر پھر ان کی تکرار ہو, اس جملے میں غور کیجیے گا, اور اگر پھر ان کی تکرار ہو تو بھی مغفرت کی تکرار کرنا. ہم گنہگار ہیں, خطا کار ہیں, آج توبہ کرتے ہیں اور دو دن کے بعد, چار دن کے بعد, دو گھنٹے کے بعد, چار گھنٹے کے بعد پھر ہم سے وہی ہو جاتا ہے. لیکن کتنا پیارا جملہ ہے کہ معبود معاف کرنے والا تو ہے, بخشنے والا تو ہے, تیری بارگاہ میں ہم بخشش طلب کر رہے ہیں. اور اگر اس توبہ کے بعد, اس استغفار کے بعد پھر تکرار ہو تو معبود تو مغفرت کی بھی تکرار کرنا. خدا یا ان باتوں کے بارے میں مغفرت فرما کہ جس کا وعدہ کیا لیکن پورا نہ کر سکا. ہم کتنی ہر روز
ہر نماز کے بعد کتنے وعدے اللہ سے کرتے ہیں، معبود اب یہ نہیں کریں گے، اب یہ نہیں کریں گے، یہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، مسجد سے باہر نکلنے نہیں پائے کہ پھر وہی ہو جاتا ہے۔ معبود ان وعدوں کو معاف کر، ان وعدوں کو معاف کر دینا کہ جن میں ہم نے تم سے وعدہ تو کیا لیکن ہم پورا نہ کر سکے۔ خدایا ان گناہوں کو بھی معاف فرما کہ جن میں زبان سے تو ہم نے قربت اختیار کی لیکن دل سے ہم نے اس کی مخالفت کی۔ ہماری زبان تو کہہ رہی تھی، زبان تو بول رہی تھی، لیکن جہاں زبان بول رہی تھی، زبان کہہ رہی تھی، وہیں ہم دل سے اس کی مخالفت کر رہے تھے۔ وہیں پانچویں خصوصیت ہے ہدایت۔ دیکھیے، چاہے خلفائے وقت رہے ہوں یا خوارج اور اہل نہروان، اور چاہے خود امیر المومنین کے فوجی اور سپاہی، امیر المومنین کا کمال یہ ہے کہ آپ نے سب کی ہدایت کی ہے، سب کو ہدایت دی ہے اور سب کی ہدایت کی ہے۔ 34 نمبر کے خطبے میں ایک جگہ پر مولا فرماتے ہیں، اور کیسے کیسے لوگ واقعاً خود مولا کے سامنے مولا کا نام لینے والے مولا کے لشکر میں تھے کہ کئی جگہ پر ایسے لوگوں کا شکوہ کیا ہے مولا نے۔ مولا فرماتے ہیں کہ حیف ہے تمہارے حال پر، یہ کوئی غیر نہیں، یہ خود مولا کے فوجی اور سپاہی، ان سے خطاب ہے مولا کا، حیف ہے تمہارے حال پہ کہ میں تمہیں ملامت کرتے کرتے تھک گیا، تم لوگ واقعاً آخرت کے بدلے زندگانی دنیا پر راضی ہو گئے ہو۔ حقیقت یہ ہے کہ جب کوئی واعظ، کوئی نصیحت، کوئی ہدایت اثر نہیں کرتی ہے، اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ دنیا داری، مادیت، یہ دنیا کی چمک دمک، حرام، جب یہ چیزیں انسان کے اوپر غالب آ جاتی ہیں تو پھر انسان واعظ کو قبول نہیں کرتا ہے، نصیحت کو نہیں مانتا ہے، ہدایت نہیں لیتا ہے۔ بیان ہو رہا ہوتا رہے، لوگ کہہ رہے کہتے رہے، کتابوں میں لکھا ہوا ٹھیک ہے، اس نے جو اپنی مینٹلٹی بنا لی ہے، جو ذہنیت بنا لی ہے، وہ اسی کے مطابق چلے گا، اسی کے مطابق وہ کرے گا۔ ایوہ الناس، یقیناً ایک حق میرا تمہارے ذمے ہے اور ایک حق تمہارا میرے ذمے ہے۔ تمہارا حق میرے ذمے یہ ہے کہ میں تمہیں نصیحت کروں اور بیت المال کا مال تمہارے حوالے کروں اور تمہیں تعلیم دوں تاکہ تم جاہل نہ رہ جاؤ، اور تم کو ادب سکھاؤں تاکہ باعمل بن جاؤ۔ اور دیکھو، اس کے مقابلے میں میرا حق تمہارے اوپر ہے، اور وہ یہ کہ بیعت کا حق ادا کرو اور حاضر اور غائب ہر حال میں میرے خیر خواہ رہو، میری بھلائی چاہو، جب پکارو تو لبیک کہو اور جب بھی حکم دو تو اطاعت کرو۔ اگرچہ یہ خطاب اس وقت کے لوگوں کے سے ہے مولا کا، لیکن حقیقت میں ہم امیر المومنین کو ویسے ہی مانتے ہیں کہ جیسے وہ لوگ مانتے تھے کہ جو امیر المومنین کے سامنے تھے، ہم بھی علی کو ویسے ہی مانتے ہیں۔ ہم یہ تصور نہیں کرتے کہ 1400 سال ہو گئے، نہیں، آج بھی علی امام ہے یعنی ہمارے سامنے ہے، علی امام ہے یعنی ان کا حق ہمارے اوپر ہے، اور وہ حق یہ ہے کہ جب بھی پکارے تو لبیک کہو۔ دیکھو، ان کی اطاعت کرو اور ان کے حکم کے خلاف نہ چلو۔ جا
جہاں یہ ہدایت ملی ہے وہیں آخری چیز تعلیم اور اخلاق اسلامی ہے. یہ مولا کی خصوصیت میں سے. حکومت کے ساتھ ساتھ تعلیم اور اخلاق اسلامی سے لوگوں کو آگاہ کرنا. حاکم ہے لیکن اس کے باوجود جاتے ہیں اور لوگوں کو تعلیم دیتے ہیں, لوگوں کے اخلاق سدھارتے ہیں. نہج البلاغہ میں جہاں بد اخلاقی, غیبت, ہٹ دھرمی, دشمنی, غصہ, حسد, خود پسندی, لالچ, غرور اور دنیا پرستی سے روکا ہے, وہی اچھے اخلاق, مسکراتا ہوا چہرہ, زبان پر قابو, اچھے کاموں کی طرف بڑھنا, صبر اور استقامت, سچائی, یہ وہ اخلاقیات ہیں کہ جس سے لوگوں کو امیر المومنین نے آگاہ اور خبردار کیا ہے اور ان اخلاق کی تعلیم دی ہے باقاعدہ مولا امیر المومنین نے. اور آخر میں, کیونکہ یہ سال 1400 سال ہو رہے ہیں امیر المومنین کی شہادت کو, شاید یہ اس سال کا ایک میسج ہو جائے. میں اگرچہ یہ بات آپ کی خدمت میں کسی موقع میں بیان کر چکا ہوں لیکن امیر المومنین کی شہادت کے موقع پر اور اس 1400 سالہ یادگار کے موقع کے اوپر پھر میں دہرا رہا ہوں. ہم نے حقیقت میں ولایت کا مطلب بھی نہیں سمجھا ہے کہ ولایت کس کو کہتے ہیں اور ولایت ہے کیا. کسی بھی شیعہ سے پوچھو ولایت محبت, علی کی ولایت, علی کی محبت, جبکہ ولایت کے معنی محبت کے نہیں ہے, ولایت کے معنی ہے حاکمیت کے. ولایت یعنی حاکمیت. من کنت مولا فہذا علی المولا, جس کا میں حاکم اس کے علی حاکم. حاکم کے علاوہ تو اس زمانے میں بھی ان کو جو مولا کی مخالفت کر رہے تھے وہ بھی قبول کر رہے تھے کہ نہیں آپ سب کچھ ہیں, آپ رسول کے داماد ہیں, رسول کے بھائی ہیں, قرآن کی آیتیں ہیں, حدیثیں ہیں, سب کچھ, لیکن آپ حاکم نہیں ہیں. اگر خالی محبت مراد ہے, خالی عظمت مراد ہے, تو عظمت کے تو وہ بھی قائل تھے. پھر ہم نے ان میں فرق کیا رہا؟ ولایت یعنی حاکمیت. آخر تک اور جہاں جہاں تک یہ میری آواز پہنچ رہی ہو, میں کہنا چاہوں گا اس موقع کے اوپر کہ آج اگر 1400 سال گزرنے کے بعد بھی ہم پوری دنیا میں علی کا پرچم نہیں لہرا سکے اور علی کی حکومت قائم نہیں کر سکے, ہم اپنے ملک میں علی کا راج نہیں لا سکے, ہم اپنے اسٹیٹ میں علی کی بات نہیں کر سکے, ہم اپنے شہر کو علی والا نہیں بنا سکے, ہم اپنے محلے کو علی والا محلہ نہیں بنا سکے, اپنی سوسائٹی کو علی والی سوسائٹی نہیں کر سکے, تو اگر ہم نے دنیا کے اب اگر ہم دنیا پر علی کی حکومت قائم کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے, اپنے ملک میں, اپنے اسٹیٹ میں, اپنے شہر میں, اپنے محلے میں, اپنی سوسائٹی میں, تو کم سے کم کیا اپنے گھر میں بھی علی کی حکومت نہیں قائم کر سکتے؟ کم سے کم اپنے گھر میں تو علی کی حکومت قائم کرو.
कि हमारे घर में किसी की नहीं चलेगी, चलेगी तो अली की चलेगी, ना बाप की ना बेटे की, ना सास की ना बहू की, ना अजीज की ना रिश्तेदार की, चलेगी तो अली की चलेगी। हमको कैसे रहना है, कैसे करना है, ये देखना है कि हमारा मौला क्या कहता है और हमारा मौला किस चीज से हमसे राजी और खुश है। लिहाजा हम अहद करें अमीरुल मोमिनीन की 1400 साल यादगार के मौके पर, कम से कम हम अपने घर को अली वाला घर बनाएं और अपने घर में अली की हुकूमत और अली का राज चलाएं। आज शबे सरबत भी है और शबे कद्र भी, शबे कद्र शबहाय कद्र के जिनके मुतालिक शेख कुलैनी ने हसन अल मेहरान से रवायत की है कि उन्होंने हमारे छठे इमाम हजरत इमाम जाफर सादिक से शबे कद्र के बारे में मालूम किया तो इमाम ने फरमाया कि तीनों शबों की अजमत इसमें आ गई है, इस हदीस में 19, 21 और 23। रवायतों के लिहाज से 19 से अफजल 21, 21 से अफजल 23। इस रवायत में एक अलग अंदाज से गुफ्तगू की गई, इसमें हमारे छठे इमाम फरमाते हैं कि जिस वक्त मौला से सवाल किया गया शबे कद्र के बारे में तो आपने फरमाया कि 19वीं शब में इंसानों से मुताल्लिक मसाइल मुकद्दर होते हैं, तकदीर का फैसला होने वाला है आज, इंसानों से मुताल्लिक मसाइल मुकद्दर होते हैं, 21वीं में मुअय्यन होते हैं, फिक्स कि हां ये होगा इसके साथ, और 23वीं रात को उसके ऊपर मोहर लगती है। लिहाजा ये तीनों रातें अहम हैं, शबे 19, शबे 21 और शबे 23। हमारी गुजारिश बच्चों से और नौजवानों से है कि इन शबों की कद्र करें और इन शबों में मस्जिद और इमामबाड़े से हटके और दुआ और मुनाजात के अलावा इन रातों को खेलकूद और इधर उधर की बातों में ना गुजारें। और आखिरी चीज और वो है एहतिकाफ, जल्दी से उसे बयान करके अपने बयान को तमाम करो। एहतिकाफ अकूफ या एहतिकाफ, ये है मुलाजिमत के मानी में, खिदमत के मानी में। हमने एहतिकाफ किया, क्या मतलब, हम मुलाजिम हो गए, खादिम हो गए, किसके, ये जो मस्जिद में हम बैठे हैं तो अब 3 दिन हमारी मुलाजिमत और हमारी खिदमत ये, क्या कि बस तुम अल्लाह से ही राबता रखो, बस बाकी किसी से नहीं, और तुम्हारे और अल्लाह के दरमियान में कोई ना हो, ना कारोबार, ना औलाद, ना मां बाप, ना अजीज, ना कुर्बा, न रिश्तेदार, तुम और तुम्हारा रब, अपने को उसकी मुलाजिमत में दे दो। और एहतिकाफ इस्लाम से ही मखसूस नहीं है, बल्कि इस्लाम से पहले जो अभियान रहे हैं उनमें भी एहतिकाफ मिलता है। इस्लाम ने क्या किया कि इस्लाम ने इसके लिए मखसूस शराइत और कवानीन वज़ा कर दिए और इसको एक रूहानी और मानवी रंग दिया कि जहां 3 दिन मस्जिद में बैठकर इंसान अपने को अल्लाह से, अपने रब से करीब कर लेता है और अपनी रूह की इस्लाह करता है, अपने रूह का इलाज करता है और इस तरीके से अपने को चार्ज कर लेता है कि हकीकत में जब एहतिकाफ के बाद जाता है तो फिर एक अजीब कैफ महसूस करता है, एक नई जिंदगी लेके जाता है। लिहाजा इस एहतिकाफ की भी कद्र करें। रसूलुल्लाह
رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اپنا بستر لپیٹ دیتے تھے اور کہتے تھے کہ میرا بستر مسجد میں لگا دو, اور حضور مسجد میں آ جاتے تھے اور پھر یہ عشرہ مسجد میں گزارتے تھے. اور اس کی جو روحانی اور معنوی کیفیت ہے وہ لوگ محسوس کر سکتے ہیں جو واقعی اعتکاف کرنے والے ہیں. اعتکاف کے نام پہ کھیل کود کرنے والے نہیں, اعتکاف کے نام پہ خالی باتیں کرنے والے نہیں, اعتکاف کے نام پہ خالی وقت گزارنے والے نہیں, جو واقعی اعتکاف کرنے والے ہیں وہ اس کی اہمیت سمجھتے ہیں کہ ایک واقعی روحانی کیا کیفیت اور کیا کیف محسوس ہوتا ہے اس کو. لہذا جو 15 سال سے نیچے کے بچے ہیں, گزارش ہے کہ ان میں سے کوئی بچہ اعتکاف میں نہ آئے, کیونکہ بچے آتے ہیں ڈسٹرب ہوتا ہے دوسرے معتکفین کو, لہذا والدین بھی ان کو نہ آنے دے اور بچے خود بھی اعتکاف میں شریک نہ ہوں. ہاں باقی جو تھوڑا سمجھدار ہے, جو سیریس ہے سنجیدہ ہے, وہ یقیناً آئیں اور اعتکاف میں بیٹھیں. اس پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے بار الہ تجھے واسطہ ہے محمد والے محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا, معبود ہم سب کو معاف فرما, ہماری خطا اور غلطیوں سے درگزر فرما, پرچم اسلام کو سربلند فرما, پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما, مومنین جہاں جہاں بھی آباد ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما, علماء اور مراجع کی حفاظت فرما, اسلام دشمن طاقتوں بالخصوص امریکہ اور اسرائیل کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما, انقلاب اسلامی ایران کی حفاظت فرما, ان ملعونوں کے ارادوں کو ان کے ارادوں میں ناکام فرما. بار الہ جو مومنین مریض ہیں, خاص کر جن مومنین نے التماس سے دعا کہی ہے, ان سب کی دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما, انہیں شفا عطا فرما, مولا کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو امام کے غلاموں اور ناصروں میں شمار فرما. اور یہ جو آج سے شبائے قدر شروع ہو رہی ہیں, بار الہ تیری بارگاہ میں خصوصی دعا ہے کہ ان شبوں کے آنے سے پہلے پہلے ہم سب کو معاف فرما, معاف فرما, معاف فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق اللہ العلی العظیم.